बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एडीएन डिजिटल में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान मसूद रज़ा। नाज़रीन, बात करेंगे कुछ पाक भारत ताल्लुकात के हवाले से। और पाक भारत जो ताल्लुकात हैं ये 1947 से लेकर मुख्तलिफ़ मराहल में मुख्तलिफ़ सूरत हाल इख्तियार करते रहे हैं। और स्पेशली जब से मोदी साहब प्राइम मिनिस्टर बने हैं भारत के, तो उनका एक ख़ास नैरेटिव रहा है पाकिस्तान के हवाले से। और उन्होंने वोट भी इसी बुनियाद पर लिया, पाकिस्तान मुखालफत की बुनियाद पर। मोदी साहब का जो ताल्लुक़ है वो RSS से है। जो RSS के अभी एक रीसेंट डेवलपमेंट हुई है जिसमें RSS के जो सरबराह हैं मोहन भागवत साहब, उन्होंने इस बात पर जोर दिया है कि पाकिस्तान के साथ जो ताल्लुकात हैं ना वो बेहतर होने चाहिए। अब ये हम देखते हैं कि बिल्कुल कॉन्ट्राडिक्टरी है। एक साइड पे जो उनकी अमली पॉलिसी रही है और दूसरी साइड पे इस तरह के जो बयानात हैं कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर होने चाहिए। क्या सूरत हाल है, RSS का नज़रिया क्या रहा है, क्या इसकी बुनियाद कब डाली गई, और अब ये जो पैराडाइम शिफ्ट देखने को मिल रहा है पॉलिसी में कि इसकी वजह क्या है, इस पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं सुहेल कैसे साहब। अस्सलाम वालेकुम सुहेल। वालेकुम अस्सलाम। सुहेल साहब, इंट्रो थोड़ा सा लेंथी हो गया, लेकिन अब ये हम देखते हैं कि एक ख़ास किस्म का बयानिया है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मोदी और उसकी पार्टी का। अब ये एक पैराडाइम शिफ्ट देखने को मिल रहा है, ये क्या वजह है? अच्छा, पहली बात तो ये है कि इसको हम भारतीय हुकूमत का मौक़िफ़ नहीं समझ सकते, जो आप तफसीलात बयान कर रहे थे। तो ये एक तंजीम है, उसके सरबराह का मौक़िफ़ है। और इससे पहले भी कुछ अर्सा पहले भी उनकी तरफ से इसी तरह का बयान सामने आया था। और उनके साथ साथ एक साबिक़ आर्मी भारतीय चीफ हैं जनरल रिटायर्ड मुकंदे, उनकी तरफ से फिर RSS के जनरल सेक्रेटरी साहू बाले, उनकी तरफ से भी इस तरह के जो मैसेजेस हैं, इस तरह के जो बयानात हैं सामने आए थे। तब भी इस पर बहस हुई थी। और अब एक मरतबा फिर मुंबई में एक कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मोहन भागवत ने कहा है जी कि पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात के दरवाजे बंद नहीं करने चाहिए। दोनों ममालिक के जो अवाम हैं उनके मसाइल एक तरह के हैं, और दोनों ममालिक के जो अवाम हैं उनके बाहमी राब्ते जो हैं वो मजबूत होने चाहिए। वो मजबूत होंगे तो दोनों ममालिक के तल्लुकात भी बेहतर होंगे। मतलब ये काफ़ी खुशगवार हैरत का बायस भी बना है उनका ये बयान। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि यकायक ऐसा क्या हो गया कि वहाँ से इस तरह के बयानात जो हैं वो सामने आना शुरू हुए हैं। सवाल ऐड करना चाहूँगा कि मोदी साहब की जो पार्टी है वो BJP है, लेकिन उनका RSS के साथ भी बड़ा गहरा ताल्लुक है। बहुत गहरा। तो सबसे पहले हमारे नाज़रीन के लिए RSS को एक्सप्लेन करें कि RSS क्या है, ये कब बनी और इसका बुनियादी नज़रिया क्या है। अच्छा, ये 1925 में भारत का शहर है नागपुर, वहाँ एक किशवाब अली नाम के एक साहब थे, उन्होंने इसकी बुनियाद रखी थी। और इसका जो बुनियादी मकसद उनका या बुनियादी राज़ व मकासद थे वो ये थे कि हिंदुओं को मुत्तहिद रखा जाए, चाहे वो भारत में हो या दुनिया के किसी भी कोने में हो। भारत में ये राष्ट्रीय सेवक संघ RSS कहलाती है, और भारत से बाहर ये स्वयं सेवक संघ के नाम से ये काम करती है। और ये समझती है कि दुनिया में हिंदू जहाँ भी हों उनको आपस में बाहमी राबतों में रहना चाहिए, ज़ायनिस्ट पॉलिसी की तरह, जिस तरह से वो ज़ायनिस्ट कहते हैं। एग्जैक्टली। तो इस मकसद के लिए इसको कायम किया गया था। लेकिन ना ये शुरू से ही काफ़ी सारे तनाज़ात की ज़द में भी आई कि इस पर अब तक 4 बार पाबंदी लग चुकी है। एक मरतबा अंग्रेज़ दौर में लगी, फिर 1948 में जब महात्मा गांधी का कत्ल हुआ, नाथूराम गोडसे ने कत्ल किया, तो तब पाबंदी लगी। फिर 1975 में जब इंदिरा गांधी ने एमरजेंसी लगाई भारत में, तो उस वक्त भी इस पर पाबंदी लगी। फिर चौथी मरतबा 1992 में जब बाबरी मस्जिद का सारा इशू चल रहा था, तो उस वक्त भी इस पर पाबंदी लगाई गई थी, क्योंकि उस वक्त भी ये बहुत सारे फसादात के हवाले से इसका नाम आ रहा था। ये इसका मुख्तसर सा तारुफ है। और एक इंतहा पसंद हिंदू तंजीम के सरबराह की तरफ से इसके इस तरह के बयानात का आना, और फिर इससे पहले जनरल सेक्रेटरी RSS के जो वो भी इस तरह का बयान दे चुके हैं। तो ये थोड़ा सा एक जहां इसको मतलब अच्छा एक इक़दाम समझना चाहिए, वहीं पर ये भी देखना चाहिए कि आखिर इसके पसे पर्दा ऐसे कौन से अवामल कारफरमा हैं कि जिनकी वजह से इस तरह के बयानात सामने आना शुरू हो गए। अब हम ये कह सकते हैं कि इसको भारतीय हुकूमत का मौक़िफ़ तो हम हरगिज़ नहीं समझ सकते। लेकिन क्या इसमें ये तो हो सकता है कि भारतीय हुकूमत का मौक़िफ़ हो, लेकिन वो अपनी फेस सेविंग के लिए एक वो पार्टी जो मुस्लिम कुछ फसादात में शामिल रही है, जो हिंदू मुस्लिम तनाज़े की बुनियाद रही है, जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम करती रही है, बयान देती, उसके मुँह से ये बात कहलवाना
اور وہ اپنی رائے کو مطمئن کرنے کے بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ جی ان کی طرف سے تجویز آئی تھی. یہ ٹیسٹر لگانا ہوتا ہے نا. حکومتیں اس طرح کے اقدامات اٹھاتی رہتی ہیں کہ کسی طرف سے کوئی بیان دلوا کر دیکھا جائے کہ اس پر لوگوں کا ری ایکشن کیا آتا ہے. اگر تو ری ایکشن فیوریبل ہوتا ہے تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے اب اس پر مزید پیش قدمی کرنی چاہیے. اور اگر فیوریبل نہیں ہوتا تو پھر اس کو تھوڑی دیر کے لیے پھر پینڈنگ کر دیا جاتا ہے. جیسے ان کا دوسرا بیان کچھ عرصے کے بعد آیا, کچھ مہینوں کے بعد آیا. اب اس پر دو طرح کی آراء سامنے آ رہی ہیں. ایک طبقہ یہ کہہ رہا ہے کہ بہت اچھی بات ہے, دونوں ممالک کے درمیان بات چیت ہونی چاہیے اور دونوں ممالک کے تعلقات بہتر ہونے چاہیے. تو اس پس منظر میں دیکھا جائے تو ان کا یہ بیان کافی اہمیت کا. دوسرا جو مکتبہ فکر ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جناب یہ جو پاکستان کے خلاف پہلے ان کا سخت بیانیہ ہوتا تھا یہ نسبتاً نرم بیانیہ ہے, تو یہ تبدیلی نہیں آنی چاہیے. تو مطلب جو حکومت کا ایک ہو سکتا ہے اس کے پس پردہ اور جانچنے کا عمل ہے تو وہ شروع ہو چکا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اب دیکھنا, تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا. اگر تو مستقبل میں بھی اس تنظیم کے رہنماؤں کی طرف سے یا دیگر جو رہنما ہیں یا پھر اس کے ساتھ ساتھ بھارتی حکومت کی طرف سے بھی اس طرح کے بیانات آتے ہیں تو اس کو ہم ابتدائی اشارہ سمجھ سکتے ہیں پالیسی میں تبدیلی کا. پاکستان میں بھی اس طرح کے 2-3 بیانات آئے ہیں. پچھلے دنوں فواد چودھری صاحب نے بھی ایک بیان دیا کہ بھارت کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ نارملائز کرنے چاہیے. اسی طرح خورشید محمود قصوری صاحب نے بھی, وہ تو خیر بہت ہی اس کے وہ دائی ہیں اس چیز کے کہ بھی وہ کہتے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ غلط بات بھی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس خطے میں لوگوں کی بہت بڑی تعداد کو بنیادی ضروریات زندگی بھی حاصل نہیں ہیں تو وہ اسلحہ پر اتنا خرچ کر رہی ہیں, باہمی کشیدگی کے باعث بے شمار مسائل میں گھرے ہوئے ہیں. تو یہ عرصہ دراز سے جو صورتحال چلتی چلی آ رہی ہے کو حسن تو اس کو قرار نہیں دیا جا سکتا. اور پھر ہمسائے وہ ہمیشہ ایک ہم سننے میں آتے ہیں جی کہ سب کچھ تبدیل کیا جا سکتا ہے, ہمسائے تبدیل نہیں کیا. تو پاکستان کا موقف تو اس پر بڑا اصولی سا رہا ہے. وہ کہتا ہے جی کہ مذاکرات بالکل ہونے چاہیے لیکن بامعنی ہونے چاہیے, اور پاکستان نے اس سے کبھی بھی گریز نہیں کیا. اور ابھی پاکستان کی کبھی جارحیت کی پالیسی رہی بھی نہیں ہے ٹورڈز انڈیا. پاکستان کا دفتر خارجہ متعدد مواقع پر اپنے اس موقف کو دہرا چکا ہے. اب یہ جو بیانات اس طرح کے سامنے آئے ہیں تو اس میں ایک ریزن تو یہ ہو سکتا ہے کہ شاید بھارتی حکومت میں کہیں نہ کہیں یہ سوچ پنپ رہی ہو کہ طویل مدت تک ڈیڈ لاک ایک ہمسایہ ریاست کے ساتھ اچھی بات نہیں ہے اور اس کے مفاد میں بھی یہ نہیں ہے. اور دوسرا اس کا ریزن یہ ہو سکتا ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ RSS جو ہے پوری دنیا میں ہندو جہاں بھی رہتے ہیں ان کو مطلب رابطے میں رکھنا چاہتی, تو ہو سکتا ہے پاکستان میں بھی ہندوؤں کی سندھ میں بہت بڑی تعداد بستی ہے تو ان کے اندر بھی ایک سافٹ کارنر پیدا کرنے کے لیے اس طرح کا بیان دیا ہو. بٹ میں پھر یہ کہوں گا کہ اس کو بھارتی حکومت کی پالیسی میں تبدیلی کا ابھی ابتدائی اشارہ بھی نہیں سمجھا جا سکتا. انٹل انلیس کہ جب تک گورنمنٹ کی اس پہ کوئی بیان دیتی ہے یا وزیر خارجہ کی طرف سے کوئی بیان آتا ہے یا باقی لوگوں کی طرف سے اس پہ کوئی گراؤنڈ سیٹ کی جاتی ہے ایگزیکٹلی, اور یہ کنٹینیوسلی کچھ اس طرح کے مزید بیان آتے ہیں تو پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں. اسی لیے پاکستان کی طرف سے اس بیان پر ابھی تک کوئی باضابطہ سنجیدگی کے ساتھ نہیں لیا ہے. یہ حکومت کی طرف سے آئی نہیں نا. یہ آپ کو وزیر میں کوئی بیان دیتا ہے اس طرح کا, مودی کی زبان سے اس طرح کی چیزیں نکلتی تو پھر لیکن مودی صاحب تو اس ٹائم افورڈ نہیں کر سکتے پاکستان کے فیور میں کوئی بیان دینا, کیونکہ آگے الیکشنز وغیرہ کی تیاریاں ہیں. نہیں تو اب ٹیسٹر لگا ہے نا, اب دیکھتے ہیں کہ مطلب اس میں ایک بات میں اور آپ کو بتا دوں کہ یہ صرف ایک فرقہ وارانہ تنظیم نہیں بلکہ اس کی سیاسی طور پر بڑی اہمیت ہے. ایک مطلب کہا جاتا ہے کہ اس کے جو کارکن ہیں ان کی تعداد 60 سے 70 لاکھ کے درمیان ہے, اور جو بی جے پی ہے اس کا جنم بھی سمجھیں کہ اسی کی گود سے ہوا ہے. تو اسی لیے دونوں جماعتوں کے آپس میں بہت گہرے تعلقات ہیں اور دیرینہ تعلقات ہیں, اور بی جے پی کی ہر موقع پر RSS نے حمایت کی ہے اور اس کی فیور کی ہے. اس تناظر میں اس بیان کو ہم مطلب پس پشت نہیں ڈال سکتے, مطلب اس کو مطلب وزن دینا چاہیے اس بیان کو کہ جو ان کے سیاسی طور پر ان کی اہمیت ہے یا جو ایک پہلے سخت بیانیہ رہا ہے اب اس نے اس میں تھوڑی سی نرمی پیدا کی ہے. لیکن ایک پوائنٹ بڑا ویلڈ ہے اس کے بیان میں, اس نے یہ کہا ہے کہ جنگ کی صورت میں قوم کو اپنی حکومت اور فوج کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, لیکن جب تنازع ختم ہو جائے تو پھر مذاکرات کی طرف جانا چاہیے, اور جہاں پر مذاکرات کا سلسلہ منقطع ہوا, تعلقات کا سلسلہ منقطع ہوتا ہے, وہیں سے دوبارہ شروع کرنا چاہیے. لیکن جب جنگ ہو
تو پھر حکومت اور فوج. ہمیشہ ہوتا بھی ایسی ہے کہ جب کسی بھی ملک کی ایون کہ جو لوگ اس چیز کے داعی ہوتے ہیں کہ بھی امن ہونا چاہیے، مذاکرات ہونے چاہیے، تو جب کوئی جنگی صورتحال ہوتی ہے تو وہ بھی اپنی جو ریاست کو سپورٹ کرتے ہیں. تو اٹس اے نارمل تھنگ. اور ناظرین، ہم خود یہ چاہتے ہیں کہ کشیدگی کے ساتھ خطے کے لیے بہتر نہیں ہے. اگر دونوں ملکوں نے ترقی کرنی ہے، یہاں کی عوام نے ترقی کرنی ہے، ان کی حالت اعزاز ہے وہ بہتر کرنی ہے، تو اس کے لیے خطے میں امن کا ہونا ضروری ہے. جہاں امن ہوتا ہے وہی ریاستیں خوشحال ہوتی ہیں. آج کی پوڈکاسٹ سے اجازت دیجیے، پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ. اللہ حافظ.